جب فیصلہ شہ نے کیا جانا ہے کربوبلا، جانا ہے کربوبلا، تیار کر کے قافلہ زینب سے شہ نے کہا، زینب سے شہ نے کہا، میری بہن دیکھو ذرا کس شان کا ہے قافلہ، اہل حرم کا آسرا عباس سالار قافلہ، عباس سالار قافلہ، عباس سالار قافلہ، اہل حرم کا آسرا عباس سالار قافلہ، عباس سالار قافلہ، سعادت کا ہے یہ سفر تی نہیں۔ ہم لوگ آج ایک پروگرام رکھے تھے خابیہ کی جانب سے، ایم آئی ایم کے جو ہے ہمارے ایم ایل سی صاحب ریاض الحسن افندی اور جو ہے کارپوریٹر علمدار والا جائی کو یہاں ہم لوگ بلا کر کے ان کی گلپوشی کی ہیں، کیونکہ خابیہ کا جو نالے مبارک کا جو کام تھا کافی وہ لوگوں نے مدد کی ہے، تعاون کی ہے، اور ساری فلورنگ وغیرہ کا کام جتنا لاسٹ ایئر اپروو ہوا تھا وہ سارا الحمدللہ کمپلیٹ کرے ہیں۔ جی ایم آئی ایم کی جانب سے میں اسد الدین اویسی صاحب اور اکبر الدین اویسی صاحب کا بہت بہت شکر گزار ہوں۔ یہ سال پرانا ہے، یہ اوور 100 ایئرس ہے صاحب۔ یہ کہاں پر ہے آج کو کرائیں گے؟ یہ نور خان بازار جو ہے دروارمبا دیوڑی کے بالکل اپوزٹ میں ہے، آپ گائے نالے مبارک۔ تو یہاں پر کیا کیا کام ہوئے؟ یہاں پہ سارا ٹائلس کا کام کیے ہیں وہ لوگ، فرام ڈور ٹو، مطلب ڈور ٹو ڈور، پورا سارا جتنا فلور تھا سارا کور کر کے بہت جو ہے کوآپریٹ کیے ہیں۔ جی جی ہم لوگ بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں اسد صاحب کا اور جو ہے اکبر صاحب ایم آئی ایم کی جانب سے۔ حسین زندہ ہے، شہید زندہ ہے، حسین زندہ ہے۔